صاحب بیٹھ اپنا ہی کر سکتا میں کیا بات ہے
اللہ زندگی دے بزرگاں نوں زندگی دے جنہاں دا آخری سال لگا ہے امید آجی رہن آئے ہائے لاؤ جی سردار رحمت ڈوگر تے گجر پچھاڑ دو یار ساڈنا کھا رہے آئے آؤ کے آئے گجر چشتی صاحب آج پانی بچنا ہے رج کے پی لیا ہاں جی ہاں جی انتہائی ریت دے وچ سر پھس گیا ہے چلو جی اے بھائی بزرگ سارے پیچھے رہو دھکا بج گیا ہے کسی نے دھکا مار کے سر دے تے لت ٹوٹ گئی لبڑی بھی کوئی شاید ہاں اے شبیر چشتی تھوڑا پیچھے ہو گیا بنا کبڈی مائر شبیر چشتی سامنے علی مراج علی بٹ علی مراج گجرات میرا تنگے چوٹی لیاقت بڑھائے گا پتر چوری شوکت نفیس گجر اٹھار دی ترکی استاد جانے دا شگرد پاکستان ایئر فورس لو جی علی بڑا چکوے ہو آؤ کے آئے آؤ آگی شاہد علی شیر بہن صاحب اور کا کھلاڑی کیوں گی علی اور ٹیم کا حاجی ملک نواز کلر والا ملک اکبر آدم بیت بختیار میرا وہ چاٹی بھی مارنا پتی جن کی کریے ایک ہی نے چاٹ ہونی چاہیے انہوں نے ہاتھ لا کے جاؤں گی یہ تو نہیں نا یہ تو میرے والا پوچھو بھی میرا کی بھی کوئی نہیں ہے کہ نہ کوئی لینڈ نہ دے میں سردار پتی صاحب کلیئر کروا پتی صاحب یہ تو Thank you.
محمد عثمان پاٹ
بھائی نام مٹی نا بھائی مٹی نا بھائی پیچھے کرو پیچھے اے بندے کھمبے کو جڑے آ گئے یہ کون ہے اوئے ہوئے اے کھمبے والے کڑے میں بندے ناری حضرت اسلام آبادی اختیار میرا سا کیا بات ہے سن کے ہلے بھائی
Thank you.
تاجے نال سب جی آئے لڈو بھائی اچھا اچھا دوڑ آوے آہاں لو جی دوڑ آوے ہم آ گیا کسے گھر چ نہیں یا واقعی کملا کرے سر سوار کے ویکھی اوے سرور دی قاسم خالی راہ دے دیلا سچ دا بھال کے ویکھی جے برخ وفا دی کرنا چاہنا او میری گل نو بھال کے ویکھی تاجے خان جی ساری زندگی پیر چٹن دا وسی او کتا نسلی پال کے ویکھی لو جی کبڈی سامنے حاجی صاحب میں تہاڈے نال تھوڑا جا تر پھر تے تھوڑا جگہ پکا جی حاجی شہادت علی چیئرمین صاحب سن کے جائیے سارے بن گئے لو جی ایک مہانا چکر رانا علی شان ہو سکے سنگے علی شان سوچنا بھی نہیں لو جی کبڈی میں واپس ادھر میں کبڈی آئے گا سامنے لالا گاجنا کرو کہ دنیا میں کبڈی سوا دی جنگ عزت سے لال رام دی جنگ بڑی سن کے جا بس سنگا بڑا پاکستان آرمی کا میچ سی لو جی کبڈی آیا ہے پولیس میٹنگ دے رہی ہے لو جی آن والا بندہ چیئرمین صاحب میری اٹھ بھی رہے
ਕਬੱਡੀ ਆਮਦ ਪੁੱਜੇ ਰਾਜਾ ਬਸ਼ਾਰਾ ਹਾਂਜੀ ਅਜਮਲ ਐਡਵੋਕੇਟ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਜਮਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਆਏ ਨੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਯਾਰ ਨਾਜ਼ਰ ਸਾਹਿਬ ਲਓ ਜੀ ਉਹ ਗੁੱਜਰ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਗੁੱਜਰ ਨੇ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਜਨਾਬ ਕਿਦੋਂ ਮਤਲੂਬ ਅਲੀ ਮਤਲੂਬਾ ਯਾਦ